أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. معزز حاضرین، ایمانیات سے متعلق سلسلہ دروس جاری ہے. پچھلے درس میں ہم ایمان، دل کا قول، دل کا عمل، اور اسی طرح زبان کا قول، اسی طرح سے اعضاء کا عمل، زبان کا عمل، قرآن اور حدیث کی روشنی میں جانے تھے. آج ایک ایمان سے متعلق اہم موضوع وہ یہ کہ ایمان گھٹتا ہے اور بڑھتا ہے. علماء سلف کا، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ایمان گھٹتا ہے بڑھتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، قول باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان، یزید بالطاعۃ وینقص بالمعصیہ ام بالعصیان. ایمان زبان سے اقرار کرنا، دل سے تصدیق کرنا، اور اعضاء سے عمل کرنا، اطاعت سے بڑھتا ہے اور نافرمانی سے گھٹتا ہے. یہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آپ کا قول ہے اور علماء سلف کا اس میں اتفاق بھی ہے. آج کے درس میں آپ کے سامنے ایمان زیادہ ہونے کے دلیلیں قرآن مجید سے آپ کے سامنے رکھنے کی میں کوشش کروں گا. اللہ کا ارشاد ہے، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلی ربهم یتوکلون. یقیناً ایمان والے وہ ہیں جب ان کے پاس اللہ کا ذکر ہو تو ان کے دل ڈرتے ہیں، اور جب اس کی آیتیں تلاوت کی جائیں تو ایمان میں زیادتی ہوتی ہے اور وہ اپنے رب پر توکل رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں. سورہ انفال کی آیت نمبر 2 ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں ذکر کرتے ہیں، وقد استدل البخاری وغیرہ من الائمہ بهذه الآیہ واشباہها على زيادة الإيمان وتفاضله في القلوب كما هو مذهب جمهور الأمة، بل قد حكى الإجماع على ذلك غير واحد من الأئمة كالشافعي وأحمد بن حنبل وغيرهم. ابن كثير فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے استدلال کیا ہے، وہ اور ان دیگر علماء نے اس آیت سے اور اس جیسی آیتوں سے استدلال کیا ہے کہ ایمان زیادہ ہوتا ہے اور دل میں بڑھتا ہے، تفاضل ہوتا ہے، بڑھتا ہے دل میں، جس طرح سے جمہور ائمہ کا کہنا ہے، مذہب ہے. بلکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اور ان کے علاوہ علماء نے اجماع بھی نقل فرمایا ہے، جیسے امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام مالک وغیرہ. امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، امام مجاہد سے نقل فرمایا ہے
کہ امام مجاہد نے کہا کہ اس آیت میں ایمان کے گھٹنے اور بڑھنے کی دلیل ہے. دوسری آیت اللہ تعالیٰ کا ارشاد سورہ آل عمران آیت نمبر 173 الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. الذین قال لهم الناس, وہ لوگ جو بعض لوگوں نے ان سے کہا, ان الناس قد جمعوا لكم, یقیناً لوگ جمع ہو گئے ہیں تمہارے لیے, فخشوہم, لہذا تم ان سے ڈرو, فزادہم ایمانا, مگر یہ اہل ایمان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. وقالوا, اور یہ کہتے ہیں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے. یہ آیت کا پس منظر ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مشہور اور عالمی پہلی اسلامی جنگ جسے بدر کہتے ہیں, جنگ بدر, جنگ بدر یہ بھی دو قسمیں ہیں, ایک بدر صغرا, ایک بدر کبرا. بدر کبرا جو واقعی جنگ واقع ہوئی اس کو بدر کبرا کہتے ہیں. بدر صغرا یعنی چھوٹی جنگ بدر, یہ جنگ بدر سے پہلے ہوا ہے. ہم سفیان رضی اللہ عنہ ابھی اسلام میں, ابو سفیان رضی اللہ عنہ ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے. جب وہ ملک شام سے قبیلے کے ساتھ آ رہے تھے تو اہل ایمان کو جب معلوم ہوا, چونکہ اس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ دراصل مسلمان صحابہ اکرام جب ہجرت کر رہے تھے, مال وال سب چھین لیا گیا تھا ان سے, اس کے بدل کے طور پر, بدلے کے طور پر ابو سفیان اور ان کا لشکر جو آ رہا تھا ملک شام سے, ان سے مال چھیننا چاہ رہے تھے. تو اسی پس منظر میں ابو سفیان کو علم ہو گیا, خبر ہو گئی, پھر لشکر کو خبر کر دیا, لشکر وہاں سے تیار ہو کر آ رہا تھا. تو اس سے قبل ابو سفیان مال دے کر کے, کچھ لوگوں کو پیسہ دے کر کے مسلمانوں کی جماعت میں تخویف, ڈرانے کے لیے یہ بات ڈالی کہ جاؤ ان سے کہو کہ ہم بہت زیادہ جماعت میں تیار ہو گئے ہیں, ہتھیار ہیں, سوار ہے ہمارے پاس, تاکہ مسلمان فخشو ہوں, جب ان کو مسلمان ڈر جائے. تو بجائے مسلمان صحابہ ڈرنے کے, مزید فزادہم ایمانا, کیا ہو گیا, ان کا ایمان بڑھ گیا اور تیار ہو گئے اور مستقیم ہو گئے صحابہ اکرام. تو اللہ رب العزت اس واقعے کا نقل جو ہے اس آیت کے ذریعے سے کیا, اور بعضوں نے ذکر کیا بلکہ شیطان اپنے چمچوں کے ذریعے سے, شیطانوں کے ذریعے سے مسلمانوں میں تخویف ڈالنے کے لیے, ڈرانے کے لیے کہ وہ لوگ بہت زیادہ ہیں, ان کے پاس ہتھیار ہے, اس طرح باتیں کہہ کر مسلمانوں کو, صحابہ کو کمزور کرنے کی کوشش کی. تو بجائے مسلمان کمزور ہونے کے, صحابہ کمزور ہونے کے, اللہ فرماتے ہیں فزادہم ایمانا, ان کا ایمان بڑھ گیا. تو اس آیت میں دلیل ہے اس بات کی کہ ایمان بڑھتا ہے, ایمان بڑھتا ہے. تیسری آیت سورۃ توبہ آیت نمبر 124 اللہ فرماتے ہیں, وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. جب کوئی آیت نازل ہوتی ہے تو ان میں سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی تم میں سے کس کا ایمان بڑا, وہ لوگ جو ایمان لائے ان کا ایمان زیادہ ہو گیا اور ان کے لیے خوشخبری بھی ہے. یہ آیت منافقوں کے بارے میں نازل ہوئی, منافقوں کے چال, منافقوں کا قید, منافقوں کا مکر اس آیت میں اللہ رب العزت بیان کی, ان کا نقاب پوش اس آیت میں ہوا کہ اللہ رب العزت جب کوئی آیت نازل فرماتا تو یہ لوگ جب غیر موجود ہوتے تو کہتے بھئی یہ آیت اتری
تم میں سے کسی کا ایمان بڑھا کیا؟ آپس میں استہزاء مذاق اڑاتے ہوئے کہتے ہیں کیا بھائی کسی کا ایمان زیادہ ہوا کیا اس میں؟ تو اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا جو ایمان لائے صحابہ ان کا ایمان تو اس میں زیادہ ہو گیا۔ تو یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ ایمان زیادہ ہوتا ہے۔ امام زمخشری رحمۃ اللہ علیہ مفسر قرآن یہ کہتے ہیں آیت کے نزول سے اس کے ذریعے سے ایمان کا بڑھنا گویا یہ یقین و استقامت میں ان کا اضافہ ہو گیا۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ ایمان بڑھتا۔ جب آیت نازل ہوتی ہے صحابہ اکرام نزل آیات نزول قرآن کے وقت موجود تھے، جب کوئی آیت نازل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے واقعہ جو ہوا اس واقعے کے تحت آیت نازل ہوتی ہے تو ظاہر سی بات ہے صحابہ کا ایمان ان کا یقین اور مضبوط ہوتا تھا قرآن آیات کے نزول کے وقت۔ تو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ آیت نازل ہوتی تو صحابہ کا یقین ان کا توکل مزید بڑھ جاتا۔ البتہ منافقین کیا کرتے تھے؟ مذاق اڑاتے تھے، کیا بھائی آیت نازل ہو گئی اس سے کس کا ایمان بڑھ گیا، یہ کہہ کر مذاق اڑاتے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی نقاب پوشی کر دی کہ منافقین دراصل یہ ہیں، پرانی آیات نازل ہوتے ہیں تو مذاق اڑاتے ہیں، یہاں پر مومنوں کا ایمان بڑھتے جاتا ہے۔ چوتھی آیت ولما رأى المؤمنون الأحزاب اللہ نے فرمایا قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما۔ جب مومن احزاب کو دیکھے جماعتوں کو دیکھے، قالوا یہ سورۃ الاحزاب کی آیت ہے، قالوا جب دیکھتے تو یہ کہتے ہیں هذا ما وعدنا الله ورسوله یہ وہی ہے جس کا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے وعدہ کیا۔ وصدق اللہ ورسوله اللہ اور اس کے رسول نے تصدیق کر دکھائی سچ کر دکھایا۔ وما زادهم الا ایمانا وتسلیما بس اس کے ذریعے سے ان کا ایمان اور اطاعت میں اضافہ ہوا۔ اس آیت کا پس منظر ہے، آپ اس کو تھوڑا غور سے سنیں۔ سورۃ الاحزاب قرآن کریم میں ہے، آیت 21 پارے کے اندر آغاز ہوتا ہے سورت کا، تقریباً 22 پارے میں کے نصف پر قریب قریب نصف پر ختم ہوتی ہے یہ سورت۔ احزاب جنگ خندق کے واقعے کو پس منظر کو اس میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کا ایک نام جنگ خندق بھی ہے اور دوسرا نام جنگ احزاب بھی ہے۔ احزاب حزب کی جماعت ہے، حزب اس کو کہتے ہیں جماعت کو، جماعتیں، کیونکہ جنگ خندق میں مسلمانوں کو، اہل مدینہ کو، صحابہ کو صفے ہستی سے مٹانے کی کوشش کی گئی۔ یہودیوں نے پیسہ لگایا، سب کو بھڑکایا، پورے کافروں کو، پورے قبائل کو اسلام کے خلاف بھڑکایا مشرکین کے، تاکہ اسلام صفے ہستی سے مٹ جائے، مسلمان ختم ہو جائے، اس کا نام و نشان ختم ہو جائے، یہ کوشش اس میں کی گئی، چال کی گئی۔ جتنے بھی دشمنان تھے سب کو اکٹھا کیا۔ اب ادھر دیکھیں معاملہ ایسا ہے، مختلف قریش دیگر سب خندق کھود دی گئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا، پلان سے خندق کھود دی گئی تھی۔ اب ادھر خارجی دشمن ہے، مدینے کے اندر داخل میں یہودیوں کے 3 قبیلے تھے، 2 قبیلے تو پار ہو گئے تھے، بس ایک قبیلہ بچا ہوا تھا بنو قریظہ۔ بنو قریظہ ایسے نازک موڑ میں، ایسی کمزوری کے وقت مسلمانوں کی یہ حالت ہے کہ پورے قبائل، پوری لشکریں مسلمانوں پر حملہ بولنے کے لیے سامنے ہیں، یہاں داخلی چالیں شروع کر دی، ایسے وقت اپنی شرارتیں شروع کر دی۔ کون؟ بنو قریظہ، یہودیوں کا قبیلہ۔ یہ ان کے حرکات ایسے ہی، نازک موڑوں پر مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کرنا۔ اس آیت سے پہلے منافقوں کا حال اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، منافقین جب جماعتیں دیکھتے ہیں لشکر جنگ کا موقع آتا ہے تو راستہ پلٹتے ہیں، ان کے حالات چال کو بیان کیا۔ یہاں مومنوں کا حال بیان کر رہے ہیں کہ ایسا موڑ ہے، سب سے پہلے خارجی دشمن بڑی تعداد میں ہیں، مختلف جماعتیں آئی ہوئی ہیں، اور ادھر یہاں پر داخلی دشمن بھی تیار ہو گیا مسلمانوں کے خلاف، اپنی چال چل رہا ہے، ان کے ساتھ مل چکا ہے مکمل طریقے سے۔
تو ایسے موڑ پہ کیا ہوتا ہے؟ آدمی کمزور پڑتا ہے. مگر صحابہ کی شان, صحابہ کی فضیلت, اللہ تعالیٰ یہاں یہ بیان کر رہے ہیں کہ جب ایسی حالت میں انہوں نے جماعتوں کو دیکھا تو مزید ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا. یہ وہی چیز ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا. جا تو اب یہاں دیکھیں اس آیت کا پس منظر. بنو غطفان ایک قبیلہ تھا جو بالکل مدینے کے باہر سرحد میں رہتا تھا. یہ بنو غطفان بڑا لالچی قبیلہ, پیسہ جہاں وہاں بھاگا. یہ لالچی قبیلہ تھا, لالچی قبیلہ تھا, بڑا حریص بھی تھا مال کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اہل مدینہ دو قبیلوں میں تھے آنے سے پہلے, اوس اور خزرج. اوس کے سردار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے بعد حضرت سعد رضی اللہ عنہ, اور خزرج کے بھی حضرت سعد بن عبادہ اس کے سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ. اوس کے سعد بن معاذ, خزرج کے سعد بن عبادہ, دونوں اس کے سردار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بلایا, بلا کر کہا دیکھو یہاں اتحاد بنا ہوا ہے. کس کا؟ دشمنان اسلام کا. اب یہاں اندر سے داخلی دشمن بھی اپنی چال چل چکا ہے, کیوں نہ ہم بنو غطفان کو, میں نے کہا یہ بڑا حریص اور بڑا لالچی قبیلہ تھا, پیسہ جیسے دیے ویسے ٹوٹ پڑتا تھا, اس کو ہم کچھ پیسہ دے کر, اس کو کچھ اناج وغیرہ دے کر اتحاد سے ٹوٹا دیں گے اس کو, یعنی وہ چلا جائے گا تو اس طرح سے سامنے لشکر کیا ہو جائے گا؟ کمزور ہو جائے گا. تو یہ دو صحابہ نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ ہمیں اللہ کا حکم بتا رہے ہیں یا ہم سے مشورہ کر رہے ہیں؟ اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو ہم تیار ہیں, اگر آپ مشورہ کر رہے ہیں تو ہم زمانے جاہلیت میں ایک روپیہ نہیں دیے, مطلب کچھ نہیں کیا, ان سے ان کا ڈر ہمیں نہیں ہے. اب بدرج اولا نہیں رہے گا, اگر آپ مشورہ کر رہے ہیں تو ہم یہ کام نہیں کریں گے بلکہ لڑیں گے ہم. یہی اللہ رب العزت, یہ کردار حضرت سعد رضی اللہ عنہ بن معاذ بن عبادہ رضی اللہ عنہما کا, یہ کردار اللہ رب العزت فرمایا وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, جب مومن احزاب کو دیکھتے ہیں, لشکروں کو دیکھتے ہیں, قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ, کیا کہتے ہیں؟ یہ وہی ہے جس کا اللہ نے ہم سے وعدہ کیا. اللہ اور اس کے رسول نے تصدیق کی, وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا, ان کے ایمان اور اطاعت میں مزید کیا ہوتا ہے؟ اضافہ ہوتا ہے. تو یہ دلیل ہے کہ ایسے موڑ پر, نازک موڑ میں صحابہ کا ایمان اضافہ ہونا, ایمان کیا ہوتا ہے؟ بڑھتا ہے. پانچویں آیت اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ, یقیناً جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ نے انہیں ہدایت میں اور بڑھا دیا اور ان کو تقویٰ اللہ نے عطا کیا. معلوم یہ ہوا کہ پرہیزگاری بھی کون عطا کرتے ہیں؟ تقویٰ, اللہ ہی کی توفیق ہوتی ہے. بندہ جب متقی ہوتا ہے یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے. چھٹی آیت اللہ نے فرمایا نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْحَقِّ انہم فتیۃ آمنوا بربہم مسلمون, سورۃ الکاف کی آیت. اللہ تعالیٰ مجمل اصحاب کہف کا قصہ بیان کرنے کے بعد اس آیت سے تفصیل قصہ بیان کر رہے ہیں کہ اس میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہم تجھ کو قصہ بتاتے ہیں پورے حق کے ساتھ. یقیناً وہ اصحاب کہف انہم فتیۃ آمنوا, ایک جماعت تھی نوجوانوں کی, آمنوا ایمان لائے, بربہم اپنے رب پر, وزادہم ہدا اور وزدناہم ہدا, ہم نے ہدایت میں ان کے لیے زیادتی کر دی, عطا فرما دیا. الغرض ایک آخری آیت پڑھ دوں گا پھر انشاءاللہ اپنا خلاصہ بیان کروں گا. ساتویں آیت یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے مومنوں, اللہ فرما رہے آمنوا باللہ ورسولہ, اے مومنوں, اے ایمان والوں, ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر. اس سے خطاب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ, مومنوں کو مخاطب کر رہے ہیں اور کیا حکم دے رہے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اے مسلمانوں, مسلمان بن جاؤ. اے مومنوں, مومن بن جاؤ. عبد الرحمن سعدی, تفسیر ابن سعد, تفسیر سعدی آپ کے پاس موجود ہے, مسجد میں بھی موجود ہے. آپ اس آیت کی روشنی میں فرماتے ہیں اہل ایمان کو ایمان لانے کا حکم دینا
یہ تقاضا رکھتا ہے کہ وہ ایسے کام کریں جس سے ایمان درست ہو جاتا ہے، جیسے اخلاص، سچائی، گناہوں سے توبہ، گناہوں سے اجتناب وغیرہ، ایسے کام کریں جس سے ایمان کیا ہو جائے، درست ہو جائے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اعمال بھی ایمان میں داخل ہیں، اعمال بھی ایمان میں داخل ہیں، اور اعمال میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ اس طرح سے آپ نے استدلال کیا۔ الغرض آج کے درس کا خلاصہ، بے شمار اور مزید آیتیں ہیں، میں کچھ پرانی آیات، سات آیتیں آپ کے سامنے لے کر آج آیا، حاضر ہوا۔ ان آیتوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایمان گھٹتا ہے، بڑھتا ہے۔ اب ایمان کم ہوتا ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ آیتوں میں جو ہم نے دیکھا ایمان بڑھتا ہے، ایمان گھٹنے کی دلیل کیا ہے؟ دیکھیے، زیادت الایمان ثابتت فی القرآن فی مواضع و آیات کثیرہ، ایمان کے زیادہ ہونے کی بے شمار آیتیں قرآن آیات میں ثابت ہوتے ہیں۔ فَإِذَا ثَبَتَتِ الزِّيَادَة، جب زیادتی ثابت ہوتی ہے، فالنقصان ثابت باللزوم، تو ظاہر سی بات ہے نقصان آٹومیٹک ثابت ہو جاتا ہے۔ جب کوئی چیز بڑھتی ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ چیز گھٹتی بھی ہے، سیدھی سی بات ہے۔ جب کوئی چیز بڑھ سکتی ہے تو وہ چیز گھٹ سکتی بھی ہے، یہ ایک کامن اصول ہے، ایک سیدھا سادہ اصول ہے، جو چیز بڑھتی ہے وہ چیز گھٹتی بھی ہے۔ اسی لیے امام احمد بن حنبل کا قول میں نے پڑھا، الایمان یزید بالطاعہ، اطاعت سے ایمان بڑھتا ہے، وینقص بالعصیان، نافرمانی سے ایمان کم ہوتا ہے۔ بے شمار اور آیتیں ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایمان بڑھتا ہے، گھٹتا ہے۔ انشاءاللہ آگے آنے والے درس میں احادیث سے ہم ثابت کریں گے کہ ایمان بڑھتا ہے اور گھٹتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو ایمان رکھنے کی توفیق دے کہ ایمان بڑھتا ہے اور ایمان گھٹتا ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو ایمان پر ثابت قدم رکھے، ہمارے ایمان میں اللہ تعالی اضافہ فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔